Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, students. This is second last and 17th chapter of Goodbye, Mr. Chips. Uh, he sat in the front parlor. वो सामने वाले कमरे में बैठता था in at Mrs. Wicket की हाँ. On November afternoon 33 की बात है. It was cool and foggy. मौसम सर्द था और धुंध थी. And he did not go outside. और उसने बाहर जाने की जुर्रत ना की. He hadn't felt too well. वो अच्छा महसूस नहीं कर रहा था मिस्टिक डे से जब जंगबंदी का ऐलान हुआ था. He fancied he might have caught a slight chill. उसने सोचा था, फैंसी का मतलब इमेजिन करना होता है. उसने सोचा था कि वो शायद उसे ठंड न लग जाए. Might have caught a slight chill, थोड़ी सी सर्दी during the chapel service, चर्च की इबादत के दौरान. Merivale had been that morning for his usual fortnightly chat. मैरीवेल हस्ब मामूल अपने 15 रोजा या 15 दिन के बाद उसको उसका मुआयना करने के लिए आया था. एवरीथिंग ऑल राइट, हर चीज ठीक ठाक है. फीलिंग हार्टी, बिल्कुल सेहतमंद महसूस हो रहे हैं. दैट्स द स्टाइल. कीप इंडोर दिस वेदर. इस मौसम में घर के अंदर रहना. देयर इज अ लॉट ऑफ फ्लू अबाउट. इर्द गिर्द बहुत सारा नजला जुकाम है. विश आई कुड हैव योर लाइफ फॉर अ डे और सो. मेरी ख्वाहिश थी कि काश कि मैं आपकी तरह जी लेता एक या दो दिन. His life, what life it has been. उसकी जिंदगी क्या ही जिंदगी थी. होल पेजेंट ऑफ इट. जिंदगी का पूरा नजारा. पेजेंट का मतलब होता है पैनोरामा. ये डिस्प्ले swung before him. उसकी नजरों के सामने उसकी नजरों के सामने घूम गया. As he sat by, ये घूम जाता है. As he sat by the afternoon, a fire that afternoon, जब उस पहर को आग के सामने बैठा. द थिंग्स ही हैड डन एंड सीन. वो काम जो उसने किए थे और देखे थे. कैम्ब्रिज इन 60s में कैम्ब्रिज की जो सिचुएशन थी. ग्रेट गैबल ऑन अगस्त मॉर्निंग. अगस्त की सुबह को अजीम शान गैबल की पहाड़ी जहाँ पे उसकी कैथराइन के साथ मुलाकात हुई थी. ब्रुकफील्ड ऑल टाइम इन सीजन थ्रू आउट ईयर्स. और ब्रुकफील्ड मुख्तलिफ औकात में और मुख्तलिफ मौसमों में या अदवार में सारा साल वो देखता है. अभी यहाँ पे हम कह सकते हैं कि what was his health condition in his last stage. what was क्वेश्चन होगा what was his health condition in his last stage. ये आखिरी दिनों में उसकी हालत कैसी थी. तो वो बिल्कुल सेहतमंद था. थोड़ा सा उसको सर्दी का मसला होता था और वो पूरी जिंदगी को वो रिफाइंड करता है. ये पूरी जिंदगी को इमेजिन करके वो देखता. अब जरा देखना है जी, इसमें ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर देखना है. डेयर नॉट के बाद हमने बेर इन्फिनिटिव इस्तेमाल करना है. डेयर नॉट. टू विल हम इस्तेमाल करते हैं. क्या होगा हमने देखना है. वेल अच्छा होना. फील टू वेल. फील टू गुड होना चाहिए क्योंकि फील के बाद हमने एडजेक्टिव इस्तेमाल करना जब सेंस वर्ब इस्तेमाल करते हैं. विश के साथ आई कुड या आई वुड का इस्तेमाल करेंगे या हैड के साथ थर्ड फॉर्म या वर का इस्तेमाल करेंगे. अब रिवीजन है वो तमाम वर्ब्स की मिस्टेक जो हमने प्रीवियसली किए हैं. जब क्वेश्चन आ जाए तो पास्ट टेंस लगाएंगे. आई पास्ट हो गया. एट 8 o'clock इंडिकेट कर रहा है पास्ट को तो टुक टी हो गया. जब सिंस मॉर्निंग आ गया तो परफेक्ट टेंस होगा हैव बीन. फॉर 10 years आ गया तो यहाँ पे हैड बीन स्टडिंग हो जाएगा. बीइंग टू कोल्ड आई के मीनिंग में इजाफा कर रहा जो कि मुमकिन नहीं है तो इट बीइंग टू कोल्ड हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे मौसम जो है ना वो इंडिकेट करेगा. सिटिंग ऑन द ग्रास. यहाँ पे सिटिंग ऑन द ग्रास स्नेक नहीं है.
جس نے مجھے کاٹا میں بیٹھا ہوا تھا تو سیٹنگ ان آن دا گراس یہاں پہ ہم کے بعد لے جائیں گے یا اس کو پیسہ ویس بنا لیں. آئی واز بٹن بائی آ اسنیک. جو بھی یو آر کائنڈلی ٹو کریکٹ یا کریکٹڈ کائنڈلی کیونکہ انفینیٹو جو ہے اس کو سپریٹ نہیں کرتے اس کو اکٹھا لکھتے ہیں. اسی طرح سے پلیز کے ساتھ بھی ایسا ہے. پلیز ٹو لک ان ٹو کیونکہ ٹو لک ان ٹو اکٹھا استعمال کریں گے. یو وائی یو بروک نہیں ہوگا. ڈبلیو ایچ کے بعد ہم نے ہیلپنگ آکسیلری استعمال کرتے ہیں. وائی ڈیڈ یو بریک ہو جائے گا. ڈبلیو ایچ کے بعد ہیلپنگ اور اس کے بعد وہ فرسٹ فارم استعمال کریں گے ڈیڈ کے ساتھ. پھر یہ سوال ہوگا کہ کیا اس کو پاسٹ میں ہی لکھیں گے کیونکہ یہ پاسٹ میں ہی انڈیکیٹ کر رہا ہے سیکنڈ فارم لگائی ہوئی. آئی ڈونٹ نو ہو ہی از کیونکہ سبجیکٹ پہلے آئے گا جب کلاس کا اسٹرکچر ہوگا اور وہ بعد میں استعمال ہوگا. ہی سیڈ دیٹ جب سیڈ آ گیا تو اگلی کلاس پاسٹ میں ہو جائے گی. ہی واز فیل ود فیور ہو جائے گی. نیکسٹ ہے جی اینڈ فار دیٹ میٹر اور اس معاملے میں things he hadn't done would never کیا ہوگا do now. اور وہ معاملات یا وہ چیزیں جو اس نے نہیں کی تھی وہ اب نہیں کر پاتا. do now and he had left them too late کیونکہ وہ چھوڑ چکا تھا اور اب بہت دیر ہو گئی تھی. he had never traveled by air for instance مثال کے طور پر اس نے کبھی بائی ایئر ٹریول نہیں کیا تھا. and he had never been a talkie show نہیں گیا تھا. تو یہ دو چیزیں تھی جس کے بارے میں ریگریٹ فیل کرتا تھا کہ اس نے نہیں کیا. تو what were he couldn't have وہ کون سی دو چیزیں تھیں جو نہیں کر سکا. ایک تو بائی ایئر ٹریول کرنا تھا اور دوسرا اس کے لیے وہ ٹاک ایشو جانا تھا. so that he was more than a less experience اور دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کم و بیش اس کا ایکسپیرینس ایسا ہی تھا. the youngest new boy at school جس طرح سے اسکول کا ایک نیا لڑکا ہوتا ہے. might will be that all the paradox of age and youth یہ جوانی اور بڑھاپے کا کنٹراسٹ تھا یا وہ پیراڈاکس تھا کانٹرڈکشن تھا. ویسے تو ظاہر ہے جب بندہ بڑھاپے میں جاتا ہے تو اس کا زیادہ ایکسپیرینس ہوتا ہے لیکن اس کا بڑھاپے کے باوجود ایکسپیرینس اتنا ہی تھا جتنا کہ ایک نوجوان کا ہوتا ہے. he was the word called progress کو پروگرس کہتے ہیں دنیا کہتی ہے. Mrs. Wickett had gone out. Mrs. Wickett باہر سے وہ چلی گئی تھی. visiting relatives in nearby neighborly village قریب کے گاؤں میں. and she had left the tea things ready at the table پہ ساری چیزیں لگا دی. with bread and butter and extra cup laid on وہاں پہ رکھ دیے تھے. laid out کا مطلب ہوتا ہے رکھنا بچھانا کسی چیز کا. lay out کرنا اور lay down کا مطلب ہوتا ہے سیکریفائس کر دینا. دو پریپوزیشن استعمال کرتے ہیں ہم موسٹلی اس کے ساتھ. لے آؤٹ کا مطلب بچھانا جیسے ہی از لیئنگ آؤٹ میپس اور دوسرا ہے لے ڈاؤن ہوتا ہے وی شوڈ lay down our lives کے لیے ہمیں وہ lay down کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں on such day however visitors were not very likely. اس طرح کے دن میں یعنی فوگ تھا ٹھنڈ تھی مہمانوں کے آنے کے امکانات بہت کم تھے. likely mean perhaps with the fog thickening hourly outside ہر گزرتے گھنٹے کے ساتھ باہر فوگ زیادہ ہو رہی تھی دھند زیادہ پڑ رہی تھی. he would probably be alone وہ تو غالباً اکیلا ہی ہوگا. but about a 4:45 4:45 بجے پونے چار بجے a ring came بیل بجی and Chips answering the front door himself خود گیا which he ought not to have done جو اسے نہیں جانا چاہیے تھا. ought not to have done جب کوئی morally یا
क्या होगा, फिजिकली अच्छी बात हो, अच्छा काम करना हो, तो उसके लिए हम आर टू का इस्तेमाल करते हैं। यानी जाना नहीं चाहिए था, ought not to have done. Encourage encountered a rather a small boy, एक छोटे से लड़के से मुलाकात। एनकाउंटर का मतलब होता है फेस करना, सामना करना। wearing a Brookfield cap, an expression of anxiety, anxious timidity। anxious का मतलब होता है परेशान, worrisome, और timidity का मतलब होता है शर्मीलापन, bashfulness। तो वो तासरात के साथ, इन्हीं तासरात के साथ वो मौजूद था, ब्रुकफील्ड की कैप पहने हुए। प्लीज सर, ही बिगेन, डज मिस्टर जिप्स लिव हियर, क्या मिस्टर जिप्स यहाँ पे रहते हैं? यहाँ पे क्या होगा, हु वाज द लास्ट विजिटर, ये क्वेश्चन बहुत अहम है। हु वाज द लास्ट विजिटर ऑफ मिस्टर जिप्स? लास्ट विजिटर कौन था मिस्टर जिप्स का जिसे मिलने के लिए आया? वो लेनफोर्ड इसका नाम था, और इसके बारे में हमें पता चला कि वो ब्रुकफील्ड का एक छोटा सा बच्चा था, और वो मिस्टर जिप से मिलने के लिए। असल में किसी बच्चे ने, दूसरे लड़के ने मजाक किया था कि आपको मिस्टर जिप्स बुला रहे हैं, और इस तरह से वो अक्सर करते थे बच्चे के, मिस्टर जिप्स के हवाले से बच्चों को मजाक करते थे, नए आने वाले बच्चों को जिनको पता। अब देखिएगा जी, टोल्ड आ गया, पास्ट टेंस है, तो ही वेंट हो जाएगा। द टीचर सेड दैट ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी, क्योंकि ये बेशक पास्ट में है पहली क्लॉज, लेकिन अगला यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसको चेंज नहीं करेंगे। ही सेड दैट, इस तरह से ये भी यूनिवर्सल ट्रूथ है, टेंस चेंज नहीं होगा। इफ वाली क्लॉज में प्रेजेंट होगा, फर्स्ट कंडीशन है, मेन क्लॉज में फ्यूचर होगा। इसी तरह से इफ वाली क्लॉज में प्रेजेंट आएगा। इफ ही हैड वर्क हार्ड दिस टाइम, हैड वर्कड हार्ड, ये थर्ड कंडीशन हो जाएगी, वुड हैव पास्ट हो जाएगा। तो इसके साथ हम वुड हैव पास्ट इस्तेमाल करेंगे। You better come inside, चिप्स answered। चिप्स ने कहा कि आप बेहतर है कि आप अंदर आ जाए। And in his room a moment later he added, और अपने कमरे में थोड़ी देर के बाद कहा, I am of the person you want, मैं ही वो शख्स हूँ जिसके साथ आप मिलना चाहते हो। What I can do for you, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? I was told you wanted me, sir, मुझे बताया गया कि आपने मुझे बुलाया है या आपको मेरी जरूरत है। She smiled, चिप्स मुस्कुराया। एन ओल्ड जोक, वही पुराना मजाक। एन ओल्ड लेग पुल, वही क्या होगा, लेग पुल का मतलब ही जोक ही है, जोक कहते हैं। एंड ही ऑफ ऑल पीपल हैविंग मेड सो मेनी ओल्ड जोक्स इन हिज टाइम, वो भी अपने वक्त में जब उसका सेहतमंद था, वो बहुत सारे मजाक कर चुका था। आर्ट नॉट टू कंप्लेन, अब उसकी शिकायत नहीं बनती थी। एंड इट अम्यूज्ड हिमसेल्फ टू कैप द जोक, और मजाक का जवाब देना उसके लिए बड़ा एंटरटेनिंग था। As it were with one of his own to let them see, और उसे अपने तरफ से ये बताना था, let them see that word, let them see that he could keep his end up, कि वो आज भी अब उसका मुकाबला कर सकता है, उसका जवाब दे सकता है। keep one's end मतलब सस्टेन करना, अपनी जगह पे कायम रखना। even yet अभी भी, and he said with his eyes twinkling, चमकती हुई आंखों के साथ उसने कहा, quite right my boy, बिल्कुल ठीक है। आई वॉन्टेड टू टेक टी विद मी, मैं चाहता था कि तुम मेरे साथ चाय पियो। वांटेड यू, मैं चाहता हूँ, यू टेक टू टेक टी, आप मेरे साथ चाय पियो। विल यू, क्या पियोगे? सिट डाउन बाय द फायर, क्या आग के पास बैठो। आई डोंट थिंक आई हैव सीन योर फेस बिफोर, मैंने आपका चेहरा कभी नहीं देखा। हाउ इज दैट? आई हैव जस्ट कम आउट द सैनिटोरियम सर, मैं भी अभी हॉस्पिटल से आया हूँ। सैनिटोरियम जो ना छोटे हॉस्पिटल को कहते हैं। मैं भी अभी वो सैनिटोरियम से आया हूँ सर। आई बिन देयर सिंस बिगिनिंग ऑफ टर्म विद मीजल्स, मीजल की वजह से वहां पे मैं काफी अर्सा रहा हूँ। अब यहाँ पे ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर देखिएगा, लेग पुल जो है ना, वो लेग पुल हो हाइफन के बगैर, तो इससे मुराद होता है टांग खींचना, और लेग पुल दरमियान में हाइफन आ जाए तो इससे मुराद जोक होता है। कैप देयर जोक,
یہ مذاق کا جواب دینا کیپ جوک، اور اس کے بعد لیٹ کے بعد ہم نے فرسٹ فارم استعمال کی بیر انفینیٹو. کیپ ون اینڈ اپ کا مطلب ہوتا ہے سسٹین کرنا، ریٹیلیٹ کرنا، اور وانٹڈ یو یعنی وانٹڈ کے بعد آبجیکٹ اور اس کے بعد ہم انفینیٹو لگاتے ہیں. یہ وانٹ بھی ہو سکتا ہے، لائک بھی ہو سکتا ہے، لو بھی ہو سکتا ہے، ایکسپیکٹ بھی ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ایسے اسٹرکچر لگائیں. مزید جو ہے نا اس کے درمیان کیا بات ہوتی ہے؟ وٹ ایک لینفرڈ لاسٹ وزٹر کون تھا؟ وٹ واز ڈسکس بٹوین دیم بوتھ، تو وہ آپ نے اس میں لکھنا ہے. وہ کس کے بارے میں پوچھتا ہے؟ اس کو اس کی کیا ہوگا، اس کے بارے میں پوچھتا ہے کہ وہ اس نے اسے نہیں دیکھا ہوا پہلے، کیونکہ مسٹر جب سبھی بچوں کو جانتا تھا، جو بھی نئے بچے آتے ان کو چائے بھی بلاتا تھا. نیکسٹ دیکھیے گا جو ایکسرسائز اگین وربس کی ہم مسٹیک دیکھ رہے ہیں. I would have helped him تو ہے if والی کلاس میں پرفیکٹ ٹینس آ جائے گا، ہیڈ کم ہوگا. I regard him as my brother اور portrayed him as the most harmless person. He called me a fool. کال کے ساتھ ایز نہیں لگانا، پورٹر ریگارڈ کے ساتھ ایز لگانا، نومینیٹڈ کے ساتھ بھی ایز نہیں لگانا. مینی مین ہو جائے گا، بہت ساروں میں سے ایک آدمی، اور ظاہر ہے ایک آدمی سبجیکٹ ہے تو اس کے ساتھ واز آ جائے گا. مور دین ون گرل ہیز ہو جائے گا. بوتھ آف دیم، بوتھ دو کو شو کر رہا ہے تو اس کے ساتھ ہم ور لگا دیں گے. A few girls were singing a sweet song. سنگنگ اکیلا نہیں ہو سکتا کیونکہ فورتھ فارم ہم جب بھی لگائیں گے اس کے ساتھ کوئی آکسیلری ورب استعمال کریں گے. اینڈ دیٹ اکاؤنٹس فار اٹ، اور یہی اس کی وجہ ہے. اکاؤنٹ فار کا مطلب ہوتا ہے ذمہ دار ہونا، جس کی وجہ. دس بگین از یوزل ریچولیسٹک بلینڈنگ آف تھی. چپس جو ہے نا حسب معمول اپنی روایتی قسم کی، سرمونیل قسم کی بلینڈنگ مکس کرتا ہوا چائے کو فرام ڈفرنٹ کیڈیز، مختلف ڈبوں سے. کیڈیز سے مراد ڈبے ہوتے ہیں. دیکھیے دیر واز اے ہاف والنٹ کیک بھی تھا پنک آئس والا in the cupboard. He found that the boy's name was Lenford and that he lived in Shropshire. اور اس کو شropshire میں رہتا تھا. اس کے ہم نے اس کے درمیان جب گفتگو کی بات کریں گے تو اس کا ہم کہیں گے کہ he talked about his residence and his connection یا his کیا ہوگا stay at Brookfield. And he was the first of his family at Brookfield اور Brookfield میں وہ آنے والا پہلا بچہ تھا. اکاؤنٹ کے ساتھ کیا یوز کیا؟ فار کا استعمال کیا، کسی چیز کا ذمہ دار ہونا، جیسے وی اکاؤنٹ فار آر ڈیڈز. یو نو لینفرڈ یو ول لائک بروکفیلڈ وین یو گیٹ یوز تھنگ، جب آپ اس کے عادی ہو جاؤ گے. گیٹ یوز کا مطلب ہوتا ہے ہیبچویٹ ہونا، عادی ہو جانا. اٹ از ناٹ ہاف ان آفل پلیس. یہ جس طرح سے سمجھی جاتی ہے کہ اسٹرینج پلیس، آفل کا مطلب اسٹرینج یا ان یوزل، اس کی عادی بھی نہیں ہے. You are bit afraid of it. آپ اس سے as you imagine آپ جیسا کہ تصور کرتے ہو. جب چونکہ وہ گپ شپ ہو رہی تھی وہ بتا رہے تھے کس طرح سے وہاں پہ اس کو عجیب و غریب لگ رہی ہیں چیزیں. You're a bit afraid of it. آپ تھوڑے ڈرے ہوئے. yes. Hey, so was I. میں بھی تھا dear boy at first جب میں لڑکا تھا. That was a long time ago. 63 years. 63 سال پہلے کی بات ہے. To be precise. Exactly. When I was first went into big hall جب میں پہلی مرتبہ جیسے ہم نے پہلے چیپٹر میں پڑھا تھا بگ ہال میں وہ کلاس لینے کے لیے گیا تھا. I saw those boys, I tell you. وہ quite scared، بالکل میں ڈرا ہوا تھا. Quite یہاں پہ as verb ہے جو scare کے adjective کے meaning میں اضافہ کر رہے ہیں. Indeed, I don't think I have been ever so scared in my life. مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں اتنا کبھی زندگی میں ڈرا ہوں. یہ ڈرا تھا. Not even when the German bombed us. تب بھی نہیں جب جرمن نے ہم پہ بام پھینکے during the war. But it didn't last long. لیکن یہ زیادہ عرصہ نہیں رہا. The scared feeling. I soon made myself at home. بالکل comfortable ہوگا. At home کا مطلب ہوتا ہے comfortable ہونا. Afraid کے ساتھ کیا preposition ہوگا؟ of کا لگے گا. Quite جو ہے adverb ہے QUIT والا، اور QIET جو ہے نا وہ adjective ہوتا ہے. ایٹ ہوم میڈیم اس کا مطلب ہوتا ہے کمفرٹیبل ہونا. مزید اس نے
بٹ واز ڈسکس کا سوال میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نے اسے جو نا وہ اپنے کیا شیئر کیا. ہی آلسو شیئرڈ ہز پاسٹ ایکسپیرینس ایٹ بروک فیلڈ, اور اس کو انکریج بھی کیا مسٹر چپس نے, انکریج دا اسمال بوائے. کیا ہوگا اباؤٹ ہز اسٹے ایٹ بروک فیلڈ, بروک فیلڈ میں اس کے اسٹے کے بارے میں اس کو ایڈوائز بھی کیا. دا نمبر ان کالجز, اب دا نمبر جو ہے نا وہ سنگولر اینٹی ہوتی ہے, ہیز ہو جائے گا. The majority is authority. A number of boys, a number ہوتا ہے یہ پلورل ہوتا ہے, بارہ جائے گا. The majority of Pakistan کیا ہوگا, a majority of people ہے تو آر ہو جائے گا. اس کے بعد ہے he dared not, dared not کے بعد ابھی پڑھا ہم نے bare infinitive استعمال کرنا. had better کے بعد بھی bare infinitive go استعمال کریں گے. ship sank ہو جائے گا, بے جان چیز کا ڈوبنا, اور the baby drowned ہو جائے گا کیونکہ یہ جاندار ہے. نیکسٹ ہے جی ور a little their new boys their terms ہے. کیا تب جو ہے نا وہ نئے لڑکے تھے اس وقت آپ لاسٹ لینڈ پہ شائلی ڈرتے ڈرتے پوچھا اے بٹ گاڈ بلیس مائی سول, اللہ مچ کرے ہم کرے, wasn't boy at all. اس وقت لڑکا نہیں تھا, یہ was a man, young man of 22, 22 سال کا ایک نوجوان تھا. The next time you see a young man, a new master taking the first prep in at big hall, اب دیکھو گے کہ نیا ٹیچر ہو 22 سال کی عمر میں بگ ہال میں کلاس لیتا ہوا, جسٹ تھنک وڈ فیلز لائک, کیسا فیل کرتا ہے. بٹ اف یو ور 22 سے دین یس اے کیا ہوا, پھر کیا ہوا, اگر آپ 22 سال کے تب تھے, وہ کہتا ہے ہاں پھر کیا ہوا, یو مسٹ بی ویری اولڈ ناؤ سر, آپ کو تو بہت بوڑھا ہونا چاہیے. چپس laughed quietly and steadily to himself, مسلسل لگاتار خود میں ہنستا رہا, quietly and steadily آہستہ سے اور مسلسل. It was not, it was a good joke, اچھا مذاق تھا. Well, I am certainly of no chicken, میں کوئی بچہ چوزا نہیں ہوں ابھی بھی. He laughed quietly to himself for a long time, کافی دیر تک ہنستا رہا. Again یہاں پہ I saw a log, swimming نہیں ہوگا, floating ہو جائے گا کیونکہ log جو ہے لکڑی کا ٹکڑا ہے, بے جان ہے. It was the boy, یہاں پہ جب کسی چیز کو ہم نے اسٹریس کرنا ہو, پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے, تو ہم کیا یوز کرتے, اٹ واز, یہ وہی تھے, اٹ واز تھے, اٹ از ہی. تو دو ایکسپریشن یوز کرتے ہیں, اٹ از اور اٹ واز کا. اٹ واز ہز فرینڈس, ہی ورسز آف ہولی قرآن ہے تو یہ ڈینائڈ ہو جائے گا, ریفیوز نہیں ہوگا کیونکہ حقیقت سے انکار کرنا ڈینائڈ ہوتا. He refused to comply with my orders. The Arabian Nights نے کتاب کا نام ہے, is very popular. پاکستانی ٹائمز was founded ہوگا کیونکہ اخبار کا نام ہے. The Daffodils poem ہے تو is آ جائے گا. ہمیں کیسے پتہ چلے گا یہ poem ہے یا ایکچوئل ناؤن ہے, تو یہ اس کے کیپٹلائزیشن سے میں آئیڈیا ہو جائے گا یہ کسی چیز کا نام ہے, جگہ ہے, کوئی ٹائٹل ہے یا کوئی اخبار ہے وغیرہ. سنس فرائیڈے ہے تو یہاں پہ ہیز بن آ جائے گا. ہی ہیز ریچ ہیئر دس مارننگ ہے تو یہ پاس کی بات ہے تو ہی ریچڈ ہوگا. اٹ واز دے, پہلے میں نے بتایا تھا جب ہم نے اسٹریس کرنا اٹ از یا اٹ واز کا استعمال کریں گے. سبجیکٹ پہ جب اسٹریس کرتے ہیں تو ہم اٹ از کے ساتھ یا اٹ واز کے ساتھ لگاتے ہیں. پاسٹ میں اٹ واز اور پریزنٹ میں اٹ از. کلائمبنگ ڈاؤن دا اسٹیئر, ہی سلپڈ وائل, کیا ہوگا, کلائمبنگ ڈاؤن دا اسٹیئرز ہی کیا ہوگا, سلپڈ ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہے جی نیکسٹ ہے, دین ہی ٹاکڈ آف دا میررس آف اسٹاپشائر, دوسرے معاملات کے بارے میں بات کی, اسٹاپشائر کے بارے میں, اسکول لائف ان جنرل, آف نیوز اینڈ ڈیز پیپر. تو یہ چیزیں ڈسکس کی گئیں, کیا کیا, اس کی کے بارے میں, یعنی بچے کی رہائش گاہ کے بارے میں, اسکول لائف ان جنرل, اور نیوز ان دا ڈیز پیپر. یہ سوال آ جائے گا. دوسرا سوال ہوگا ایک تو لاسٹ وزٹر کون تھا, اور دوسرا کوشچن آ گیا کہ what was discussed between the both, لینفرڈ اور اس سے چپس کے درمیان کیا ڈسکس کیا گیا. You are going into the very cross sort of word. آپ ایک
बड़ी बेरहम दुनिया या opposite दुनिया में दाखिल हो रहे हो। Raw sort of का मतलब opposite। Therefore maybe it happened got over, तो शायद इसको काबू करने में got over का मतलब succeed होना, some of it, of crossness, कुछ ना कुछ परेशानी होगी, annoyance होगी। By the time you are get ready for it, जब तक कि तुम उसके लिए तैयार नहीं हो जाते। Let's hope so, हमें उम्मीद रखनी चाहिए हम। At any rate, well, and with a glance at the clock, he delivered himself the same old familiar formula, वही पुराना तरीक़ेकार इस्तेमाल किया। I am sorry, you can't stay, आप यहाँ पे नहीं ठहर सकते। At that front door, he shook hands, उसके साथ हाथ मिलाए। Goodbye, my boy. And the answer came in shrill, terrible. और उसका जवाब बड़ी ही तेज आवाज में आया। श्रिल का मतलब होता है वेरी लाउड, और टेरिबल का मतलब होता है आवाज। गुड बाय मिस्टर चिप्स, ये वही गुड बाय था जिसने कैथरीन ने कहा था उसकी आखिरी दफा मुलाकात करने से पहले। तो इस तरह से वो हाउ डिड ही रिमेम्बर, या व्हाट हैपेंड व्हेन द बॉय सेड, व्हाट हैपेंड व्हेन द बॉय सेड, जब लड़के ने कहा, सेड, अभी ये इन्वर्टेड कॉमा में आ जाएगा। गुड बाय, ये चूंकि टाइटल है तो इसको कैपिटलाइज करेंगे जब भी आप बाद में इस्तेमाल करेंगे। गुड बाय मिस्टर चिप्स, जब उसने कहा तो मिस्टर चिप्स क्या के साथ क्या मामला। तो अब अगले स्लाइड में ये आ जाएगा क्वेश्चन, उसके साथ क्या मामला हुआ। अब जरा आ जाए करेक्शन पे। Why did you beat हो जाएगा, क्योंकि ये बीट सेकंड फॉर्म में लिखा हुआ है, तो y के बाद WH के बाद हमने हेल्पिंग ऑक्सिलरी लगाना है। डे नॉट के बाद बेर इन्फिनिटिव लगाना है। He was treated as the chief guest. A group of girls, अब ग्रुप सब्जेक्ट है तो was keeping हो जाएगा। Many a man was killed होगा। She was named फरत होगा। Both of them प्लूरल है, वर आ जाएगा। He said that he was doing, क्योंकि past में clause है। It has been raining, 2 hours से है। Where did you spend हो जाएगा for holidays। More than one girl has passed, और I asked where he had gone, और या where he went when he went to मुल्तान, क्योंकि जब डिपेंडेंट क्लॉज होती है तो उसमें हमने सब्जेक्ट पहले और वो बाद में लगाए। डिड जो है ना वो assertive arrangement में नहीं लिखेंगे। The thief had been stealing for a long time, perfect tense आ गया। अब वही क्वेश्चन चल रहा है कि what happened with Mr. Chips। Chips sat by the fire again, दोबारा से आग के पास बैठ गया। With those words echoing in along the corridor of his mind, उसके दिमाग के दरीचों में वही अल्फाज गूंजते। echoing का मतलब होता है गूंजना, रिसाउंड करना। कॉरिडोर का मतलब होता है उसके दिमाग के खानों में। गुड बाय मिस्टर चिप्स, एन ओल्ड लेग पुल, वही पुराना मजाक। टू मेक न्यू बॉयज थिंक, नए लड़कों को सोचना या सोचने पे मजबूर करना। दैट्स हिज नेम वाज रियली चिप्स, उसका नेम वाकई चिप्स था। द जोक विद ऑलमोस्ट ट्रेडिशनल, ये तकरीबन मजाक रवायती था, सब करते थे। ही डिडंट माइंड, वो बुरा महसूस नहीं करता। गुड बाय मिस्टर, ही रिमेंबर द ऑन द ईव ऑफ इवनिंग डे, वेडिंग डे, शादी के दिन से पहले की रात को जब कैथरीन हैड यूज्ड दैट सेम फ्रेज, वही फ्रेज इस्तेमाल की थी गुड बाय मिस्टर चिप्स की। मॉकिंग हिम जेंटली, उसका मजाक उड़ाते हुए। लाफिंग फॉर द सीरियसनेस ही हैड इन दोस डेज, क्योंकि वो बहुत सीरियस होता था उन दिनों में, उसकी सीरियसनेस का मजाक उड़ाते हुए। ही थॉट नोबडी वुड कॉल मी सीरियस टुडे, वो कहता आज कोई मुझे सीरियसली ये नहीं कहता। दैट्स वेरी सर्टन, बिल्कुल वो अब ये नहीं हर कोई उससे मजाक समझता था उसे, ये नहीं मजाक वो समझते थे कि अब वो हर बात पे मजाक करता है। Suddenly the tears began to roll down his cheeks, अचानक आंसू उसके गालों से बहना शुरू हो गए। The old man's feelings, बूढ़े आदमी का नाकाम होना। सिली, अहमकाना बात। Perhaps he cannot help it, वो उसे नहीं रोक सकता था। He felt very tired, बहुत थक गया। Talking to Linford like that, लिनफर्ड से बात करके। He was quite exhausted, and उसने बिल्कुल से थका दिया था। But he was glad he had met,
لیکن وہ خوش تھا کہ اسے ملاقات ہوئی لینفرڈ کے ساتھ. واز گلیڈ پاسٹ میں تو ہی ہیڈ پرفیکٹ میں آ جائے گا. نائس بوائے وڈ ڈو ویل، اچھا کام کرے گا. ہی ریفیوز ٹو گو دیر، کام سے انکار کرنا ریفیوزڈ ہو گیا. شپ واز لیکن کیونکہ پاسٹ میں ہے. ہی آسکڈ اف آئی ہیڈ وزٹڈ، پاسٹ میں ہے تو اگلا پاسٹ پرفیکٹ میں بھی آ جائے گا اور ویسے ہی پاسٹ میں ہوگا. He absented himself from the college. I heard him، heard کے بعد ہم نے gerund استعمال کرنا speaking. Don't tell a lie. Untie the knot. He wears، he has a long beard. He refused the statement نہیں ہوگا، denied the statement ہوگا. He refused to oblige his friend ہو جائے گا. نیکسٹ ہے سلائڈ ہے جی ہماری. Over the fog and laden air، فوگ بری یا فوگ سے بری ہوئی ہوا میں. کیم دا بیل فار کال اوور کے لیے، وہ اٹینڈنس کے لیے بیل بجی. ٹریملس اینڈ مفلڈ، ٹریملس کا مطلب پرشور، نوائزی، شیکی، وائبریٹنگ، اینڈ مفلڈ دبی دبی، جس کو ہم سٹفلڈ کہتے ہیں، سپریسڈ کہتے ہیں. لکڈ ایٹ دا ونڈوز، ونڈو کی طرف دیکھا. گرینگ انٹو ٹوائلائٹ، جس میں ٹوائلائٹ میں سے وہ ہوتے ہوئے، گرینگ کا مطلب پیلے پڑتے ہوئے. It was time to light up، اب روشنی جلانے کا وقت. But as soon as he began to move felt that he couldn't. جو ہی اس نے حرکت کرنے کی کوشش کی، اس نے دیکھا کہ وہ ایسا نہیں کر سکتا. He was too tired، وہ بہت تھک گیا تھا. Anyhow it didn't matter، اس سے مسئلہ نہیں تھا. He leaned back in his chair، وہ اپنی کرسی پر جھک گیا. No chicken، well he was too enough، وہ بالکل سچا تھا. And had been amusing about Linford، اور یہ بڑا ہی کیا ہوگا مزے کا باعث تھا لینفرڈ کے بارے میں. نیڈ اسکور آف دا جوکرز، اس نے کیا ہوگا، اسکور آف کا مطلب ہوتا ہے ان کو ہیوملیٹ کر دینا. اس نے مذاق کرنے والے کو کیا کیا تھا، ہیوملیٹ کر دیا تھا، شکست دے دی تھی. کس طرح سے کہ اس نے ایکچوئل لڑکیوں کو اس طرح سے ٹریٹ کیا کہ ان کو پتہ نہ چلے کہ اس نے مسٹر چپس کو نے اس کو بچے کو واپس کیا ہے. بچے کے ٹریٹ کر کے اس نے ان مذاق کرنے والے کو شکست دے دی تھی، شرمندہ کیا تھا. He had sent the boy over، who had sent the boy over، جنہوں نے لڑکے کو بھیجا تھا. Goodbye Mr. Chips، old though he should have said it was just like. Too tired ہم جب نیگیٹو سچویشن ہوتی ہے اس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. I consider him a good fellow، consider کے ساتھ ایز نہیں لگاتے. Portrayed as a silent، اس کے ساتھ لگاتے ہیں. میڈ جب ایکٹیو فارم میں ہو تو اس کے بعد ٹو نہیں لگائیں گے. کراسنگ دا ریور، ظاہر ہے یہاں پہ کون کر رہا تھا، میں کر رہا تھا. کراسنگ دا ریور، آئی فاؤنڈ دیٹ، یہاں پہ آ جائے گا یا کوئی سبجیکٹ لگا دیں گے کیونکہ کراسنگ دا ریور سن نہیں کر رہا تھا، کراسنگ دا ریور پرسن کر رہا تھا. تو یہ فریز جو ہے وہ کسی نون کے میننگ میں اضافہ کرے گی. ایچ آف اس ہیز، کیونکہ ایچ ہمارا سبجیکٹ ہے جو سنگل ہوتا ہے. He did nothing but کے بعد ہم فرسٹ فارم استعمال کرتے ہیں nothing but کے بعد. I heard him speaking ہو جائے گا کیونکہ heard جتنے بھی موومنٹ والے verb ہوتے ہیں ان کے بعد ہم gerund استعمال کرتے ہیں. Majority of Pakistan is poor، he is a tall boy کیونکہ اس کا comparison نہیں ہے. She is my elder sister ہوگا کیونکہ جب سسٹر آ گیا تو یہ ریلیشن شپ میں ہے تو وہاں پہ اولڈر نہیں لگائیں گے. عمر میں بڑا ہو تو اولڈر، رشتے میں بڑا ہو تو ایلڈر. ہی لاسٹ، ہی ہیڈ ہے، یہ وہ دوست ہیں جو اس کے ہیں تو دا فیو فرینڈس ہو جائے گا. آئی ہیو اے فیو بکس ہے کیونکہ کچھ کتابیں ہیں. جو پوری کلاس کے ساتھ کمپیریزن ہے تو سپرلیٹو ہو جائے گا ٹالسٹ یا دا ٹالسٹ بوائے. دس بک از انفیریئر کے ساتھ ٹو لگاتے ہیں، انفیریئر ٹو دیٹ. اور ہی گیو می دا فل ریپلائی ہوگا، یہ کمپلیٹ ریپلائی ہوگا، اس کے ساتھ استعمال کریں گے. اب دیکھیے گا جو کوشچنس ہیں. کون وزٹ نہیں کر سکے؟ مسٹر چپس couldn't visit a Tokyo show، he couldn't travel by air because
कौन लिमिटेड था? हिज लाइफ वॉज लिमिटेड। इंफॉर्मेशन आ गई तो वॉज लिमिटेड हो गया। लास्ट विजिटर कौन था? अब सब्जेक्ट हमारा है द लास्ट विजिटर ऑफ मिस्टर चिप्स और वॉज लिनफर्ड हो गया। ये लिनफर्ड वॉज द लास्ट विजिटर ऐसे लिख सकते हैं। कौन आया? कम टू सी ऑन, ही केम टू सी। कौन भेजा गया? भेजने वाला मौजूद है या भेजा गया? भेजा गया है, पैसे वही हो जाएगा। ही वॉज सेंट बाय सम रिसीवर बॉयज दैट। किसने इनवाइट किया है? मिस्टर चिप्स हैड इनवाइटेड, क्योंकि सेंट पास्ट में हुआ तो इनवाइट उससे भी पहले हुआ। किसने वेलकम किया? मिस्टर चिप्स वेलकम्ड हिम एंड मेट हिम वार्मली। क्या डिस्कस हुआ? क्या होगा? मिस्टर चिप्स टॉक्ड अबाउट किसने? मिस्टर चिप्स टॉक्ड अबाउट Shropshire जनरल स्कूल लाइफ एंड न्यूज़ ऑफ द डे। किसने एडवाइस किया? ही एडवाइज्ड हिम टू बी ब्रेव एंड टोल्ड हिम क्या? गेट यूज्ड टू द एटमॉस्फेयर ऑफ ब्रुकफील्ड। गेट यूज्ड हो गया है, आदि हो गया, या भी होना है? होना है तो क्या होगा? ही वुड गेट यूज्ड हो जाएगा। उसके बाद इफेक्ट ऑफ फ्रेज क्या था? किसने अटर किया गुड बाय? लिनफर्ड अटर्ड हो जाएगा। क्या होगा? रिमाइंड किसने किया? ये फ्रेज इट रिमाइंडेड मिस्टर चिप्स। कौन दुखी हो गया? ज़ाहिर मिस्टर चिप्स गॉट डोलफुल। कैसे हुआ जी? होल पैनोरामा मूव्ड बिफोर हिज आईज। किसने शुरू कर दिया रोना? ज़ाहिर है उसी ने। ही बिगेन टू बिकॉज ही फेल्ट टायर्ड एंड फेंटेड एंड फेल अनकॉन्शियस, और बेहोश हो गया। अब आज जी पास पेपर्स पे एक सॉफ्टवेयर शक्ल मिलना होता है। प्रेफर के साथ हम टू लगाते हैं। इंजीरियस टू, प्राउड ऑफ, इंक्वायर्ड क्या होगा? अबाउट, किसी का हाल वाल पूछना। अबाउट, इंक्वायर इनटू होता है किसी की इन्वेस्टिगेशन। काउ है तो जब हमें पूरी नस्ल को रिप्रेजेंट करना हो तो दा काउ होगा, और यहाँ पे क्या होगा? द काउ इज अ यूजफुल एनिमल। ईच ऑफ द टू गर्ल्स, ईच और एवरी। ईच जो है ना दो में से एक होता है और एवरी ज्यादा में से एक होता है, तो ये तो टू के हिसाब से सही हो गया। लेकिन इन सभी के साथ वर्ब जो है वो सिंगल लगेगा, ईच ज्यादा होगा। नाइदर ही रीड्स नॉर टीचर्स, तो इसके साथ स्ट्रेस देने के लिए है नाइदर डज ही रीड नॉर डज ही टीच। तो क्या हो जाएगा? पहले वाला होगा। मुस्लिम्स जब किसी भी नेशन को रिप्रेजेंट करना हो, चाहे वो रिलीजन के एतबार से हो या जोग्राफी की बुनियाद पे हो, तो उसके साथ हम दा लगाते हैं। द मुस्लिम्स क्या होगा? द मुस्लिम्स आर अ ब्रेव नेशन। ही इज इल, इल के साथ हम विद लगाते हैं। इल विद फीवर हो जाएगा। और इल क्या होगा? के साथ विद इस्तेमाल करेंगे, मुब्तला होना किस चीज में, बीमारी वगैरह। सोल्ड के साथ बाय डजन, कंट्री के साथ टू लगाएंगे, कंट्री की ऑपोजिट। इट स्माइल्स के साथ ऐड होगा। ही वॉज अवेयर के साथ ऑफ लग जाएगा। मेडल इन होता है मुदाखलत करना, मेडल इन होगा। किसी के साथ छेड़खानी करना, उसको हम मेडल विद कहते हैं। आई एम लर्निंग आ पोएम हो जाएगा, क्योंकि पोइट्री जो है ना वो अनकाउंटेबल नाउन होती है, उसके साथ हम आ इस्तेमाल नहीं करेंगे। लर्निंग अ पोएम नाउ। इंसान को जनरलाइज करना हो तो मैनिस मॉडल हो जाएगा। दिस इज नॉट प्लेस इन दिस रूम, देयर इज नो रूम आ जाएगा इन दिस रूम, क्योंकि पहले वाला रूम जो है वो यूजेबल प्लेस के लिए है और दूसरे वाला रूम कमरे के लिए है। इट इज आई हु एम टू ब्लेम, क्योंकि हु आई की जगह पे है तो आई के हिसाब से एम आ जाएगा। हु एम टू ब्लेम, ये हो जाएगा। दिस इज अ साइट, वर्थ सीइंग साइट पहले आ जाएगा। वर्थ वाले एडजेक्टिव हमेशा बाद में इस्तेमाल करते हैं।
نیکسٹ ہے جی ہمارا پیراگراف، حقوق اور فرائض کا چولی دامن کا ساتھ، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں۔ اب انفارمیشن سینٹینس ہے، ساتھ انفارمیشن ہے، اس کے بارے میں حقوق و فرائض، یعنی حقوق و فرائض پارٹ اینڈ پارسل ہیں۔ تو حقوق کہتے ہیں ڈیوٹیز کو، رائٹس کو، اور فرائض کہتے ہیں ڈیوٹیز کو۔ تو کیا ہوگا، رائٹس اینڈ ڈیوٹیز آر پارٹ اینڈ پارٹیسپل، یہ کمپلیمنٹری ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ جب ایک فرد اپنے فرائض ادا نہیں کرتا، وہ کیا ادا کرنا، کون، ایک فرد، اس کو اپنے فرائض کو، تو کیا ہوگا، اب یہاں پہ پریزنٹ ٹینس ہے، وین والی کلوز ہے، تو اس کے بعد کوما لگے گا۔ اب پہلے دیکھیے گا سبجیکٹ، پھر verb، پھر آبجیکٹ، چونکہ روٹین کے ٹینس سے پریزنٹ ٹینس لگائیں گے۔ when a person doesn't perform his duties کوما دوسروں کے حقوق پامال ہوتے ہیں، پامال کرنا، کون کر رہا ہے پامال، نہیں پتا کس کے پامال ہو رہے ہیں، دوسروں کے حقوق۔ اب سبجیکٹ نہیں بلکہ آبجیکٹ ہے، تو یہاں پہ آبجیکٹ کے ساتھ دوسروں کے حقوق ہو جائے گا۔ The rights of others are violated۔ اسلام نے حقوق و فرائض کی حدود متعین کر دی ہیں۔ متعین کرنا وہ ہو گیا، کس نے متعین کی ہیں، اسلام نے۔ کیا متعین کی ہیں، حقوق و فرائض کی حدود۔ اب یہاں پہ کام جو ہے نا وہ ہو چکا ہے، روٹین میں نہیں ہے، نہ ہو رہا ہے، بلکہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اب سے پہلے۔ اب پہلے تو پرفیکٹ ٹینس ہو جائے گا، وہاں پہ ہیز ہیو کا استعمال کریں گے۔ اب ایکٹیو آئی سے کہوں کہ اسلام جو کام کرنے والا، متعین کرنے والا، وہ موجود ہے اینٹیٹی، تو اس لیے اس کے ساتھ ہم ایکٹیو وائس ہوگا۔ اسلام ہیز ڈیٹرمنڈ the limits of rights and duties۔ مگر حقوق عموماً پامال ہوتے ہیں۔ پامال ہونا کون کر رہا نہیں پتا، کس کو کر رہے حقوق، یوزلی عموماً جو ہے نا وہ ایڈورب آف فریکوینسی ہے، اور مگر جو ہے نا یہاں پہ کنیکشن ہے، جو یہاں پہ دونوں کلوزز میں ریلیشن شپ کو شو کر رہا ہے، کنٹراسٹ کو شو کر رہا ہے۔ بٹ اب چونکہ کرم کرنے والا نہیں آبجیکٹ ہے تو پیسے وائس ہو جائے گا۔ رائٹس ار یوزلی وائلیٹڈ، سرکاری افسران آرام طلب ہو چکے ہیں، وہ اب کیا ہونا، کون، سرکاری افسران آرام طلب، چونکہ ہونا جو ہے نا وہ ہونے کے بعد ہم ایڈجیکٹو استعمال کرتے ہیں ہونے یا کے بعد، تو اس لیے وہ ایڈجیکٹو ہو جائے گا آرام طلب۔ دا گورنمنٹ آفیشلس have become lazy، عوام کی فلاح توجہ نہیں دیتے، وہ اب کیا ہے توجہ دینا، کون، وہ، اس طرح توجہ دینا عوام کی فلاح کی طرف۔ اب روٹین میں ہے ان کی، تو وہ سبجیکٹ ہیں، they don't consider the، کیا ہوگا، ویلفیئر یا میس ویلفیئر یا ویلفیئر آف میسز، لہٰذا عوام کے مسائل حل ہونے کے بجائے روز روز بڑھتے جاتے ہیں۔ بڑھنا کون، عوام کے مسائل کیا ہے، بڑھتے جاتے ہیں، آئے روز کیا ہوگا، یہ ایڈورب آف ٹائم، اور حل ہونے کی بجائے اس کا کمپلیمنٹ، لہٰذا دونوں کے درمیان کنیکشن ہے جو اس کو جوائن کر رہا ہے۔ دیر فور عوام کے مسائل، دا پرابلمس آف میسز بڑھتے جاتے ہیں روٹین میں، روٹین ہے تو پریزنٹ ٹینس آئے گا۔ کیپ آن انکریزنگ یا ماؤنٹنگ اپ، کیا ہوگا، ڈیلی، بجائے حل ہونے کے، انسٹیڈ آف being solved، کیا ہوگا، سالو ہونے کی بجائے۔ This was the lecture of chapter number 17۔ If there is any question you can ask in the groups۔